मन्नत भी अपने बाबा साईं का लमस पाकर चेहरा इसके सीने पर रखती अब कुछ बेहतर हो चुकी थी। यूँ अचानक से क्या हो गया है मेरे बेटे को? वो इसके बालों में उंगलियां फेरते मोहब्बत से बोले तो मन्नत की आंखों से आंसू टूटकर इनके कमीज पर गिरा। मुझे मुझे डर लग रहा है बाबा साईं, मैं आप लोगों के साथ रहना चाहती हूँ, रोती हुई बोली तो नादिया शाह भी दोबारा इसके पास बैठी। जबकि इसे यूं रोता देखकर सहर ने भी रोना शुरू कर दिया। इकरा शाह ने करीब होकर सहर को खुद से लगाकर प्यार किया और इसके आंसू पहुंचे। सहर तो मेरी मजबूत बेटी है ना, बहन को मजीद परेशान नहीं करेंगे ना? वो मोहब्बत से बोली तो सहर ने भी जल्दी से आंखें साफ करते इस बात में सर हिलाया। मुलाजमा अब मन्नत के लिए गर्म दूध लाई तो नादिया शाह ने गिलास इसके होंठों से लगाया था। इसने आधा गिलास भी नहीं पिया और दूध साइड कर दिया तो इसने बेबसी से इसे देखा। गुड़िया, आप बिल्कुल परेशान नहीं हो, सलार आपका बेहद ख्याल रखेंगे और सिर्फ 2 माह की बात है, फिर हम वापस आ जाएंगे ना मेरी जान। तो अब बस करें, आप ऐसे रोक कर सबको ही परेशान कर रही हैं। अमान शाह भी इसके पास आकर मोहब्बत से इसे समझाता हुआ बोला। फिर सबके समझाने बुझाने के बाद इसकी हालत कुछ बेहतर हुई और वो निकाह पर रजामंद हुई थी। दोबारा निकाह ख्वाह आया तो मन्नत ने आहिस्ता से अपने तमाम जुमला हकूक एक शख्स के नाम कर दिए थे। पेपर्स पे साइन करते वक्त मन्नत के लिए बागी आंसू टूटकर पेपर्स को तर कर गए थे। दूसरी तरफ सलार शाह ने बिला झिझक 3 मरतबा कबूल कहकर इस कमसन परी को अपनी ज़ौजियत में ले लिया था। निकाह के बाद मन्नत की हालत के पेश नज़र सब ने यही फैसला किया था कि इसे कुछ देर के लिए आराम करने दिया जाए। वो बहुत दुखी हो चुकी थी, इसके आंसू थमने का नाम ही नहीं ले रहे थे और वो इस वक्त नादिया शाह को अपनी गलती का शिद्दत से एहसास हो रहा था कि इन्होंने अपनी बेटियों को खुद से कुछ ज़्यादा ही इंच कर रखा था। होती तो हर माँ बेटी है, एक दूसरे से इंच है, मगर नादिया बेगम इनके बचपन से ही इन्हें लेकर बहुत पोसेसिव थी। जी चाचू और ईमान भी बहुत परेशान थे। आपके लिए खुदारा अपने आप को रिलैक्स करें। देखिएगा आप बैठकर इतना रो रही हैं, कल आप ही हमें बताएंगी कि आपके लाला के साथ बहुत खुश हैं। इसकी बात पर मन्नत ने चेहरा घुटनों से निकाला और सहर की जानिब देखा, जो वाकई रो रो कर अब हिचकियाँ लेने लगी थी। फिर मन्नत ने अचानक धीमा सा मुस्कुराकर अपनी बाहें फैलाईं और हानिया को अपने हिसार में लेकर सहर को पास आने का इशारा किया। हानिया ने इसके पास बैठते मोहब्बत से इसे समझाया था, जो चेहरा घुटनों में छुपाए आंसू बहाए जा रही थी। वो भी दौड़कर इस तेक आई और इसके बाहों में समा गई। वो तीनों ही काफी देर यूं ही एक दूसरे से लिपटी आंसू बहाने लगी। फिर हानिया ने अलग होकर दोनों की आंखें साफ की तो जबरदस्ती मन्नत को उठाकर ड्रेसिंग के सामने लाकर बिठाया। मेकअप वाटर प्रूफ होने की वजह से ज्यादा खराब नहीं हुआ था, बस वो खराब नहीं हुआ था बल्कि हल्का सा टचअप चाहिए आपको। 8 बजे रुखसती होनी थी और अब 7:30 हो चुके थे, इसलिए हानिया अब इसका चेहरा दोबारा से संवारने लगी थी। अब चिच्ची को कॉल करके पूछें भी इनकी तबीयत बेहतर है या नहीं। सलार कब से मर्दान खाने के लाउंज में एक सोफे पर बैठा रुखसती के इंतजार में था, मगर अब तक रुखसती के कोई आसार नहीं नजर आ रहे थे। इसने झुंझला कर पास बैठे ईमान को मुखातिब किया था। सब्र कर लें, तो जब तबीयत बेहतर होगी तो आपके हवाले ही करनी है हमने अपनी गुड़िया। अमान सुकून से कहता इसे मजीद आग लगा गया था। और कितना सब्र करूं, आप लोग तो डिले पे डिले ही करते जा रहे हैं। वो गुस्से से बोला तो ईमान इसे घूर कर देखा। अच्छा, मुझे और पटने की ज़रूरत नहीं है, मोरे से पूछता हूँ मैं। बात करके इसने मुस्कुराकर सलार की जानिब देखा। सलार शाह एहसानमंद रहेगा, मेरी बीवी ने ही समझाया है आपकी बीवी को, तब जाकर वो रुखसती पर रजामंद हुई है। अब 5 मिनट तक हम सब जा रहे हैं हवेली, अमान ने नाज से कहा तो सलार ने इसे घूरा। मोहतरमा, वो आपकी बीवी होने से पहले मेरी बहन है, इसलिए मुझे आपका एहसानमंद होने की कोई ज़रूरत नहीं है। वो नाक सकेड़ कर कहता ईमान को मुस्कुराने पर मजबूर कर गया। फिर वाकई 5 मिनट बाद हवेली से बिला आवे आया तो वो सब मर्द उठ कर हवेली की जानिब आए। लाउंज में ही सोफे पर वो नाजुक सी परी पेकर समेट कर बैठी थी। इसकी एक जानिब नूरशाह बैठी इसे रिलैक्स करने की कोशिश कर रही थी। नादिया शाह जानबूझकर इसके करीब नहीं आई थी, क्योंकि वो जानती थी इन्हें देखकर वो मज़ीद टूट जाएगी। सलार आया तो नूरशाह इसे जगह देने की खातिर अपनी जगह छोड़कर उठ खड़ी हुई। ईमान ने इसके हाथ थाम कर रखा था, वो इसे सोफे के करीब लाया तो सलार शाह अपनी भरपूर वजाहत के बाद मन्नत सलार शाह के पहलू में बरजुमान हुआ। वो इसके बेहद करीब बैठा तो मन्नत की धड़कनें इसके सीने में तूफान मचा गई। इसने खिसक कर थोड़ा दूर होना चाहा, मगर इसका दुपट्टा सलार शाह के नीचे होने की वजह से वो अपनी जगह से हिल भी नहीं सकी। आराम से बैठी रहे मन्नत, मैं कुछ नहीं कह रहा आपको, वो नरमी से बोला था। वो इसे खुद से यूं डरते देख परेशान हो गया था। इसे मन्नत को खुद से शर्माना
تو چکنا تو بے حد پسند تھا، مگر اس نے کبھی نہیں چاہا تھا کہ اس کی بیوی سے خوف کھائے، مگر منت کی حرکتیں اسے شدت سے احساس دلا رہی تھی وہ اس سے ڈر رہی ہے، کمفر امیل محسوس نہیں کر رہی۔ پھر باری باری سب بڑوں نے آ کر ان دونوں کو دوائی اور پیار دیا۔ آئیں بیٹا، ہم آپ کو گاڑی تک چھوڑائیں۔ آغا سائیں اچانک کھڑے ہوتے ہوئے بولے۔ منت کے ہاتھ کپ کو پانے لگے۔ سالار نے کھڑے ہو کر اس کی طرف ہاتھ بڑھایا، مگر وہ چاہ کر بھی ہاتھ اس کے ہاتھ میں نہیں رکھ سکے۔ آخرکار سالار شاہ نے خود ہی اس کا نازک سا کپ کپاتا ہوا دایاں ہاتھ اپنے مضبوط ہاتھ میں لیا۔ اس کے ہاتھ میں اپنا حق محسوس کر کے منت کی سانسیں رک کر چلنے لگیں۔ وہ خود نہیں سمجھ پا رہی تھی اس کی یہ حالت کیوں ہو رہی ہے۔ اسے اٹھتے نہ دیکھ سالار نے اس کے ہاتھ پر دباؤ ڈالا تو منت نے گھونگھٹ میں ہی اپنی آنکھیں میچ لیں۔ آخر نور بیگم اور اقرا شاہ نے اس کے پاس آ کر اسے سہارا دے کر کھڑا کیا۔ ہانیہ نے اس کا شرارہ ٹھیک کیا۔ سالار کی گرفت اب اس کے ہاتھ پر اس قدر سخت تھی کہ منت کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ وہ سمجھ رہی تھی کہ وہ اسے نہ اٹھنے کی سزا دے رہا ہے، مگر خاموشی تھی، جبکہ سالار کہاں جانتا تھا وہ اس قدر نازک ہے کہ اس کی مضبوط گرفت پر ہی رونے لگ جائے گی۔ اس نے تو اسے حوصلہ دینے کے لیے سختی سے اس کا ہاتھ دبا رکھا تھا، جبکہ وہ پاگل کچھ اور ہی سمجھ رہی تھی۔ بھابھی آئیں، مل لیں بیٹی سے۔ نور شاہ نے ایک طرف کھڑے نادیہ شاہ کو پکارا تو وہ آنسو پیتی ان دونوں کے قریب آئی تھی۔ منت کے چہرے پر تو ابھی بھی گھونگھٹ تھا، مگر اس کا جسم ہی اس بات کی نشاندہی کر رہا تھا کہ وہ رو رہی ہے۔ نادیہ شاہ نے قریب آ کر اسے اپنے سینے میں بھیجا تو وہ مزمپٹ کر پھوٹ پھوٹ کے رونے لگی۔ مورے مجھے نہیں جانا، وہ روتے ہوئے بولی تو ایمان شاہ اس کے قریب آیا۔ نادیہ بیگم کو اس سے الگ کر کے ایمان نے اسے خود سے لگا لیا۔ وہ جانتا تھا کہ وہ اگر مزید ان کے گلے لگ رہی تو وہ دوبارہ اپنی حالت خراب کر لے گی، جبکہ وہ دونوں بہنیں ایمان سے تھوڑی ڈرتی تھیں، اسی لیے اس کے سامنے خاموش ہوگی۔ اور ہوا بھی یہی تھا۔ ایمان کے گلے لگ کر اس کی ہچکیاں کچھ مدھم پڑیں۔ بس بچے، اب بالکل نہیں روئیں گی اور خاموشی سے سالار کے ساتھ جائیں گی۔ وہ اس کا سر تھپتھپاتا رعب سے بولا تو منت نے نفی میں سر ہلایا۔ پلیز لالا، میں نہیں۔ ابھی وہ بات مکمل کرتی کہ ایمان نے اسے خود سے الگ کرتے اس کو سالار کے قریب کیا اور اسے آگے بڑھنے کا اشارہ کیا۔ منت کی سسکیاں ابھی عروج پر تھیں۔ پھر سب گھر والے آ کر اس سے ملے تھے۔ آخر میں سحر روتی ہوئی اس سے لپٹی تو دونوں بہنوں کو الگ کرنا بہت مشکل ہو گیا تھا۔ راج شاہ نے دونوں کو الگ کرتے سحر کو اپنے حصار میں لے کر خاموش کروانا چاہا، مگر وہ ہنوع یوں ہی روئے جا رہی تھی۔ ہانیہ، آپ جلدی سے جا کر اپنا اور ایمان کا کچھ سامان لے آئیں، آپ دونوں بھی ان کے ساتھ جائیں گے۔ منت کی طبیعت خراب ہو سکتی ہے تو کسی کا ان کے ساتھ ہونا ضروری ہے۔ بے شک پرسوں آپ دونوں لوٹ آئیے گا۔ آغا سائیں منت کی حالت کو دیکھتے کچھ سوچ کر ہی بولے تو سب نے حیرت سے انہیں دیکھا تھا، مگر سب کو ہی ان کا فیصلہ ٹھیک لگا۔ ہانیہ تیزی سے اوپر کی جانب بڑھی تو سحر بھی جلدی سے مراد شاہ کے سینے سے سر اٹھاتی نادیہ شاہ کے پاس آئی۔ مورے، مجھے بھی جانا ہے منت کے ساتھ، آپ بابا سائیں سے بات کریں نا، وہ دکھی سے لہجے میں بولی تو نادیہ شاہ نے بے بسی سے اسے دیکھا۔ میری جان مورے، کیسے رہیں گی آپ تینوں کے بغیر؟ پہلے گی منت اور لالا جا رہے ہیں، آپ ہی چلے جائیں گی تو میں اکیلی کیا کروں گی، اور آپ کے بابا سائیں بھی آپ کو اجازت نہیں دیں گے۔ نادیہ شاہ اسے خود سے الگ کر محبت سے بولی تو اس نے منہ بسورا۔ پلیز مورے، آپ بات کر کے دیکھو تو صحیح، وہ دوبارہ سے التجا کرتی بولی تو نادیہ شاہ نے ایک نظر مراد شاہ کو دیکھا جو اب سالار کے پاس کھڑے اس سے کچھ کہہ رہے تھے۔ اچھا، میں کرتی ہوں بات، وہ کہتی ہوئی مراد شاہ کے قریب آئیں۔ شاہ سائیں، سحر بھی منت کے ساتھ جانا چاہ رہی ہے، ایمان اور ہانیہ کے ساتھ واپس آ جائے گی۔ انہوں نے نرمی سے نظریں جھکا کر اپنا مدعا بیان کیا تو مراد شاہ نے ایک نظر دور کھڑی سحر کو دیکھا، پھر ان کی جانب متوجہ ہے۔ کوئی ضرورت نہیں ہے ان کے جانے کی، کیوں کنواری لڑکیاں راتیں باہر نہیں گزارتیں، وہ سنجیدگی سے بلند آواز میں بولے تھے تاکہ سحر بھی سن سکے۔ وہ ان کی بات سنتی پھر سے چہرہ نیچے کرتی آنسو بہانے لگے۔ ایمان بھی تو ساتھ ہی ہے نا، اور وہ گھر بھی تو اپنا ہی ہے، کسی غیر کا تو نہیں ہے۔ وہ نہ چاہتے ہوئے بھی صرف اپنی بیٹی کے لیے آج دوسری مرتبہ اپنے شوہر کی بات پر بحث کر رہی تھی۔ ایک دفعہ انکار کر دیا میں نے، بات ختم۔ ایمان مجبوری میں جا رہے ہیں، کل تک واپس آ جائیں گے، ان کے جانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ وہ رعب سے بولتے تو نادیہ شاہ بھی سر ہلا کر رہ گئی تھی۔ کچھ دیر میں ہی ہانیہ ایک چھوٹا سا بیگ لے آئی تو وہ بھی سب سے ملتی باہر کی طرف آئی۔ سب نے انہیں سی آف کیا تھا۔ منت کو مراد شاہ نے بمشکل ہی گاڑی میں بٹھایا تھا، وہ اب رو رو کر بالکل نڈال ہو رہی تھی۔ اللہ حافظ بیٹے، سلمان شاہ سالار کے گلے مل کر اس کا کندھا تھپتھپاتا بولا تو وہ بھی انہیں خدا حافظ کہتا ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھ آیا۔ ان کی گاڑی کے آگے ایک گارڈز کی گاڑی تھی اور پیچھے ایمان شاہ کی گاڑی تھی، اور آخر میں دو گاڑیاں مزید ان کی حفاظت کے لیے جا رہی تھیں۔
سالار نے منت کے سکتے وجود پر ایک نظر ڈالی اور پھر خاموشی سے اپنی توجہ ڈرائیونگ پر مرکوز کر لی تھی۔ آج اس لڑکی